बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज हम दुनिया के उस खौफनाक मकाम की कहानी बयान करने जा रहे हैं जहां न सिर्फ जिस्मानी अजियत दी जाती है बल्कि इंसानियत की रूह को भी पामाल किया जाता है। शाम की सहदनाया जेल के दरवाजे से अंदर कदम रखते ही मौत का साया महसूस होता है। यहाँ कैदियों को ऐसी सजाएं दी जाती हैं जो उनके वजूद को चीर कर रख देती हैं। इन सजाओं का मकसद सिर्फ जिस्मानी अजियत नहीं बल्कि उनके जहन और रूह को हमेशा के लिए तोड़ देना है। आज हम सहदनाया जेल की चंद बदतरीन और गैर इंसानी सजाओं पर तफसील से बात करेंगे। ये दुनिया रब ताला की तख्लीक है जहाँ इंसान को अक्ल व शऊर के साथ एक दूसरे के लिए हमदर्दी और मोहब्बत का पैगाम दिया गया है। लेकिन अफसोस के इंसानों में ही कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अपनी ताकत और खुदगर्जी की वजह से इस दुनिया को जहन्नुम बना देते हैं। आज हम आपके सामने एक ऐसी दास्तान लाए हैं जो जुल्म और बर्बरियत की सबसे खौफनाक शक्ल है। ये कहानी सिर्फ चंद कैदियों की नहीं बल्कि पूरी इंसानियत की तजलील की दास्तान है। ये कहानी शाम की बदनाम ज़माना सहदनाया जेल की है जो इंसानी हुकूक की पामाली का जिंदा सबूत है। तसव्वुर करें एक ऐसी जगह जहां इंसान को उसके बुनियादी हक से भी महरूम कर दिया जाता है, जहां जिंदगियां सिर्फ नंबरों में बदल दी जाती हैं, जहां उम्मीद, मोहब्बत और इंसानियत का वजूद तक मिटा दिया है। सहदनाया जेल को दुनिया में मौत का दरवाजा कहा जाता है और ये नाम कोई मुबालगा नहीं। यहाँ कैदियों को न सिर्फ जिस्मानी तौर पर अजियत दी जाती है बल्कि उनकी रूह को और इज्जत को भी चीर फाड़ कर रख दिया जाता है। शायद आपने किताबों में, फिल्मों में या कहानियों में जेलों का जिक्र सुना होगा, लेकिन सहदनाया जेल इन सब से मुख्तलिफ है। यहाँ जुल्म का हर अंदाज एक सोचे समझे मंसूबे के तहत किया जाता है ताकि कैदी की हर उम्मीद को छीन लिया जाए और उसे ऐसा महसूस हो कि वो इंसान नहीं बल्कि एक बेजान शय है जिस पर किसी को तरस नहीं आता। जरा तसव्वुर करें एक ऐसा कैदी जिसे उसके नाम से नहीं बल्कि एक नंबर से पुकारा जाता है। यह पहला कदम है उसकी शनाख्त को खत्म करने का, उसके वजूद को मिटाने का, और ये सिर्फ आगाज है। इसके बाद शुरू होता है अजाब का वो सिलसिला जो इंसान को न सिर्फ जिस्मानी तौर पर बल्कि जहनी तौर पर भी तबाह कर देता है। वो रातें जो कभी नींद और सुकून का बायस होती थीं अब एक ना खत्म होने वाले खौफ और अजियत में तब्दील हो जाती हैं। वो दिन जो रोशनी की उम्मीद लाते थे अब अंधेरे के तवील सायों में ढल चुके हैं। ये जेल सिर्फ एक कैद खाना नहीं बल्कि एक ऐसी जगह है जहां जिंदगियां मौत से बदतर हो जाती हैं, जहां इंसानियत की कोई कद्र बाकी नहीं रहती और जहां उम्मीद के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए जाते हैं। हमें उन मजलूमों की आवाज बनना होगा जो इन कैद खानों में सिसक रहे हैं और उन मुजालिम को दुनिया के सामने लाना होगा। ये कहानी आपको सिर्फ हिला देगी नहीं बल्कि आपके दिल में उन मजलूमों के लिए हमदर्दी का एक नया चिराग रोशन करेगी। आइए इस जुल्म की कहानी को जानने के लिए दिल थाम कर तैयार हो जाएं। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं सहदनाया जेल में दी जाने वाली सबसे ज्यादा हौलनाक और इंसानियत सो सजाओं के बारे में। ये सजाएं कैदियों की जिस्मानी और जहनी हालत को मुकम्मल तौर पर तबाह करने के लिए दी जाती हैं। ड्रिप टॉर्चर मैडनेस इनमें सबसे ज्यादा खौफनाक सजा है जिसका मकसद कैदी की जहनी बर्दाश्त को मुकम्मल तौर पर खत्म करना है। ड्रिप टॉर्चर मैडनेस, पानी की बूंद का अजाब। ये सजा कैदियों के लिए जहनी अजियत का एक ऐसा अमल है जिसे सहना किसी इंसान के लिए नामुमकिन है। ये सजा कैसे दी जाती है? कैदी को एक छोटे, अंधेरे और सुनसान कमरे में ले जाकर कुर्सी से जकड़ दिया जाता है। वहां ना रोशनी का कोई निशान होता है और ना आवाज का कोई जरिया। उसके सर पर मुसलसल एक बूंद पानी गिराया जाता है और ये अमल कई दिनों तक जारी रहता है। बज़ाहिर ये मामूली सा लगने वाला अमल कैदी के जहन पर ऐसा असर डालता है जैसे हर बूंद उसके दिमाग में सुराख कर रही हो। कैदी पर असर। पानी की बूंद गिरने की मुसलसल आवाज कैदी के दिमाग में एक अजीब शोर पैदा कर देती है। चंद दिनों के अंदर ही उसकी नींद खत्म हो जाती है और उसका दिमाग मफलूज होने लगता है। वो वक्त के तसव्वुर को खो देता है और आहिस्ता आहिस्ता पागलपन के करीब पहुंच जाता है। बाज कैदियों ने इस अजियत को सहते हुए अपनी जान दे दी। ये सजा कैदी को जहनी तौर पर मुकम्मल तबाह कर देती है। इलेक्ट्रिक शॉक टॉर्चर। दोस्तों, सहदनाया जेल में दी जाने वाली दूसरी सबसे ज्यादा जालिमाना सजा है। ये सजा कैदी को जिस्मानी अजियत के साथ उसके अंदर के हर एहसास को खत्म करने के लिए दी जाती है। और ये सजा दी कैसे जाती है? कैदियों को एक लोहे की कुर्सी पर बिठाकर उसके जिस्म को जंजीरों से जकड़ दिया जाता है। फिर उसके मुख्तलिफ हिस्सों पर शदीद बिजली के झटके दिए जाते हैं। बाज औकात झटकों की शिद्दत इतनी ज्यादा होती है कि कैदी का पूरा जिस्म झटकों की जद में आकर कांपने लगता है। यह अमल कई मिनटों या घंटों तक जारी रहता है। ये सजा जिस्म के साथ साथ कैदी के दिमाग पर भी गहरा असर डालती है
جھٹکوں کے نتیجے میں قیدی کے جسم کے پٹھے اکڑ جاتے ہیں، جلد پر شدید جلن کے نشانات پڑ جاتے ہیں اور کئی بار قیدی کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ وہ قیدی جو سزا سے بچ بھی جاتے ہیں ہمیشہ کے لیے جسمانی معذور یا ذہنی نقصان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ الٹا لٹکانے کی سزا۔ اب ہم بات کرتے ہیں سہدنایا جیل میں دی جانے والی ایک اور انتہائی خوفناک سزا جسے کہا جاتا ہے الٹا لٹکانا۔ یہ سزا قیدی کے جسمانی درد کو ناقابل برداشت سطح تک پہنچانے کے لیے دی جاتی ہے۔ قیدی کو اس کے پیروں سے باندھ کر الٹا لٹکا دیا جاتا ہے اور اس کے ہاتھوں کو پیچھے جکڑ دیا جاتا ہے۔ وہ گھنٹوں اور بعض اوقات دنوں تک اسی حالت میں لٹکا رہتا ہے۔ اگر وہ بے ہوش بھی ہو جائے تو اسے ہوش میں لا کر دوبارہ اسی اذیت میں ڈال دیا جاتا ہے۔ الٹا لٹکنے کی وجہ سے خون قیدی کے سر کی طرف بہنے لگتا ہے، جس سے اس کے دماغ پر شدید دباؤ پڑتا ہے، اس کے جسم کے جوڑ اور پٹھے کھچ جاتے ہیں اور بعض اوقات اس کی ہڈیاں بھی ٹوٹ جاتی ہیں۔ یہ سزا قیدی کے جسم کو مکمل طور پر بے بس اور کمزور بنا دیتی ہے۔ مسلسل کھڑے رہنے کی سزا یعنی اسٹینڈنگ کال پنشمنٹ۔ دوستو، جیل میں قیدیوں پر ڈھائے جانے والے مظالم کی فہرست میں ایک اور ہولناک سزا مسلسل کھڑا رہنے کی ہے۔ یہ سزا قیدیوں کو جسمانی اور ذہنی طور پر مفلوج کر دینے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ قیدیوں کو ایک ایسے تنگ کمرے میں رکھا جاتا ہے جہاں وہ نہ بیٹھ سکتا ہے اور نہ لیٹ سکتا ہے۔ کمرہ اتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ قیدی کے لیے صرف ایک ہی آپشن ہوتا ہے، کھڑے رہنا۔ اس کے جسم کو زنجیروں یا رسیوں سے جکڑ دیا جاتا ہے تاکہ وہ حرکت نہ کر سکے۔ بعض اوقات قیدی کو کئی دنوں تک اسی حالت میں رکھا جاتا ہے۔ مسلسل کھڑے رہنے سے قیدی کے پاؤں سوج جاتے ہیں، خون کی روانی رک جاتی ہے اور اس کے جوڑوں میں ناقابل برداشت درد ہونے لگتا ہے۔ قیدی جسمانی تھکن کے انتہا کو پہنچ جاتا ہے اور اس کی سانسیں بھاری ہو جاتی ہیں۔ دن گزرتے گزرتے اس کے جسم کا توازن ختم ہونے لگتا ہے اور وہ بے ہوش ہونے کے قریب پہنچ جاتا ہے۔ لیکن ظلم کی حد یہ ہے کہ قیدی کو دوبارہ ہوش میں لا کر اسی عذاب میں ڈال دیا جاتا ہے۔ بیٹنگ ٹارچر، بے رحمانہ مار پیٹ۔ دوستو، سہدنایا جیل میں قیدیوں کو جو سب سے زیادہ سزا دی جاتی تھی وہ بے رحمانہ مار پیٹ ہے۔ یہ سزا اس جیل کی روزمرہ کی حقیقت تھی، جو قیدیوں کے جسم پر ایسے نشان چھوڑ جاتی تھی جو کبھی بھی منجمد نہیں ہو سکتے۔ قیدیوں کو زنجیروں یا رسیوں سے باندھ دیا جاتا تھا اور انہیں ڈنڈوں، چھڑیوں یا لوہے کے راڈ سے مارا جاتا تھا۔ اکثر قیدیوں کو ان کے ننگے جسموں پر مارا جاتا تھا تاکہ تکلیف زیادہ ہو۔ مار پیٹ اس وقت تک جاری رہتی جب تک قیدی مکمل طور پر بے ہوش نہ ہو جائے۔ اس مار پیٹ کے نتیجے میں قیدیوں کے جسم پر گہرے زخم، نیل اور جلن کے نشانات پڑ جاتے تھے۔ بعض اوقات ان کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی تھیں اور وہ مکمل طور پر حرکت کرنے کے قابل نہیں رہتے تھے، لیکن انہیں طبی امداد دینے کے بجائے دوبارہ سخت مشقت پر مجبور کیا جاتا تھا۔ یہ سزا قیدی کے جسمانی نظام کو مکمل طور پر ختم کر دیتی تھی۔ اسٹریس پوزیشن ٹارچر، غیر فطری پوزیشن میں بٹھانا یا کھڑا رکھنا۔ دوستو، ایک اور سزا جو قیدیوں کے لیے ناقابل برداشت تھی وہ تھی غیر فطری پوزیشن میں بٹھانا یا کھڑے رکھنا۔ اس سزا کا مقصد قیدی کی جسمانی اور ذہنی برداشت کو آزمانا ہوتا تھا۔ قیدی کو غیر فطری پوزیشن میں کئی گھنٹے تک رہنے پر مجبور کیا جاتا تھا۔ مثال کے طور پر اسے گھٹنوں کے بل جھکنے پر مجبور کیا جاتا تھا یا بازوؤں کو سر کے اوپر رکھ کر کھڑا کر دیا جاتا تھا۔ اگر قیدی حرکت کرنے یا اپنی پوزیشن بدلنے کی کوشش کرتا تو اسے سخت مار پیٹ کا سامنا کرنا پڑتا۔ قیدی کے پٹھے کھچ جاتے اور اس کے جوڑوں میں شدید درد ہونے لگتا۔ طویل وقت تک ایسی حالت میں رہنے کے بعد قیدی کے جسم کا توازن ختم ہو جاتا تھا۔ یہ سزا قیدی کے جسمانی نظام کو مکمل طور پر مفلوج کرنے کے لیے دی جاتی تھی اور اس کے اثرات ہمیشہ کے لیے قیدی کے جسم پر رہتے تھے۔ آئسولیشن ٹارچر، تنہائی میں قید کی سزا۔ دوستو، سہدنایا جیل میں قیدیوں کو تنہائی میں رکھنے کی سزا بھی عام تھی۔ یہ سزا قیدی کو ذہنی طور پر ختم کرنے کے لیے دی جاتی تھی۔ قیدی کو ایک ایسے کمرے میں بند کر دیا جاتا تھا جہاں نہ روشنی ہوتی تھی نہ آواز۔ یہ کمرہ مکمل طور پر بند ہوتا تھا اور قیدی کو کئی دنوں یا ہفتوں تک اکیلا چھوڑ دیا جاتا تھا۔ اسے نہ کسی دوسرے قیدی سے بات کرنے کی اجازت ہوتی اور نہ ہی باہر کی دنیا سے کوئی رابطہ ہوتا۔ تنہائی میں رہنے کی وجہ سے قیدی کا دماغ آہستہ آہستہ کام کرنا چھوڑ دیتا تھا۔ وہ اپنے ہوش و حواس کھونے لگتا اور پاگل پن کے قریب پہنچ جاتا۔ اس سزا کا مقصد قیدی کو ذہنی طور پر ختم کرنا اور اس کی امید کے تمام ذرائع چھین لینا تھا۔ دوستو، یہ وہ مظالم ہیں جو سہدنایا جیل میں قیدیوں کو جھیلنے پڑتے تھے۔ ہر سزا قیدی کے جسمانی اور ذہنی وجود کو چیر کر رکھ دیتی تھی۔ سہدنایا جیل کی یہ داستان ہمیں ایک سبق دیتی ہے۔ ظلم کتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو، وہ ہمیشہ کے لیے قائم نہیں رہ سکتا۔ تاریخ گواہ ہے کہ ظالموں کا انجام ہمیشہ عبرتناک ہوا کرتا ہے، لیکن یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان مظلوموں کے لیے آواز بلند کریں جو آج بھی دنیا کے کسی بھی کونے میں ظلم سہ رہے ہیں۔ آئیے دعا کریں کہ اللہ ان مظلوموں کو انصاف عطا کرے۔
اور ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم ان کے لیے کچھ کر سکیں۔ ظلم کے خلاف آواز اٹھانا صرف ہمارا فرض نہیں بلکہ ہماری انسانیت کی پہچان بھی ہے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اس کہانی سے متاثر ہوں گے اور ظلم کے خلاف اپنی آواز اٹھائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں ظلم کے خلاف مضبوطی سے کھڑے ہونے اور مظلوموں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔